इलेक्शन कैंपेन से हूँ कोई सहारा नहीं मिला तो इमरान खान का सहारा कहते उनके जहन में कि शायद वो कुछ लोग जोड़े इमरान खान के फॉलोअर हैं वो इन्हें वोट चाहते सन इस वजह कि अक्सर यारी उन्होंने खलते मेरे दोस्तों और बुजुर्गों इन्होंने खलना मैं समझना कि इतना ऑथेंटिक या वो शय नहीं खलना इसका आखते कि 2015 में मियां नवाज शरीफ का सिपाही बना बहुत सी मुश्किलें भी आई ऐसी मुश्किल आई कि एक वक्त ऐसा था कि मैं फैमिली जमा करके आखे मैं बर्दाश्त ना कर सकता प्रेशर शायद कि मैं अपने आप को ख़त्म कर छोड़ा मैं खुदकुशी करने तक चला गया लेकिन मैं कदे पीछे नहीं हटा मैं अपने लोगों में खलता है और माँ हौसला मेरे अपने हरीपुर के गैरतमंद अपने बुजुर्गों ने अपने भरावां ने अपनी मावा भैनों ने दिता है ये हौसला है कि माँ यकीन है कि मुश्किल वक्त गुजर दिन सी एक अच्छा वक्त आ सी और उस अच्छे वक्त पे माँ इस इलाके की खिदमत से खलना माँ अपने बुजुर्गों नाल खलना माँ उनकी अखियों के आंसू पूंजने माँ अपने भरावां नाल खलना उन्होंने मदद करनी है और इस कासमा का इन लुटेरे का मुकाबला करना है यही वजह माँ अल्लाह ने हौसला दिता मैं उस मुकाबला किया उन्हें हालात था और आज अल्लाह के फजल नाल वो बुरा वक्त गुजर गया वो अंधेरी रात गुजर गई और इंशाअल्लाह 8 तारीख का सूरज तो सारी फतह लेके इंशाअल्लाह तनु होसी और जिस जगह पे एक तरक्याती अमल रुका था इंशाअल्लाह उसका आगाज उधरों ही दोबारा होसी मेरे दोस्तों और साथियों मेरे मुखालफीन को कोई मंशूर नहीं है मेरे मुखालफीन को कोई गल नहीं कि ने पहले क्या किया और असि मुस्तकबिल में क्या करसा लेकिन मेरे दोस्तों और साथियों मेरे माजी में देखो 2 साल का मैं इक़्तिदार मिला 2 साल के अंदर मैं जिला हरिपुर के 600 ग्रामों में अल्हम्दुलिल्लाह अरबा रुपए की सुई गैस करके आया मैं जिला हरिपुर के अंदर 3 ग्रेड स्टेशन 132 वाले लेके आया मैं 20,000 फीडर कह के आया याद उसी ने इधर तो स्टेबलाइजर लाने होते हो तो सारी बिजली पूरी नहीं होती लोड शेडिंग पे इंतहा होती इधर इतनी पोजीशन खराब हुई कि 3,000 रुपए का स्टेबलाइजर करना पड़ता है लेकिन बाबर नवाज आया अल्लाह के फजल नाल तो उसकी बिजली ठीक करके दी है और मेरे दोस्तों और साथियों हर विलेज काउंसिल की सतह होते कोई मांगे या ना मांगे मैं पता है कि मेरे जिले के अंदर मेरे मसाइल के क्योंकि मैं इस जिले के अंदर हर वक्त मौजूद रहने अगर मच्छर तो सा लड़ दे कि मच्छर खराबट बाबर नवाज का भी लड़ दिया थे अगर गर्मी में तुझी कर रहे हो कि बाबर नवाज भी गर्मी में पहन आया कोई महलों में नहीं रहता इस्लामाबाद अमेरिका इंग्लैंड नहीं रहता यही वजह कि जिस वक्त तुसी तकलीफ में होते हो तो बाबर भी तकलीफ में होता है और उस तकलीफ के हवाले से दिन रात एक करना है ये और पीछे ईद के मौके से तूफान आया और मैं पहले देखा 1 हफ्ते तक बिजली नहीं आती सारे खंभे ढह गए लेकिन मेरे दोस्तों और साथियों बगैर मेमोरी दो कोई मेंबर ना आता एक आम जो शख्स आता इसके बावजूद जिला हरिपुर के अंदर तकरीबन 35 के करीब नवे ट्रांसफार्मर 0 मीटर आड़ के लाए इसी के नाल खंभे आ गए जिहड़ी बिजली वो आते हफ्ते में नहीं ठीक होती अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन में ठीक करके दी मेरे दोस्तों और साथियों मेरे दोस्तों और साथियों इस इलाके का तनावल आखा जाता है इस पूरे एरिया का लोअर तनावल और अपर तनावल आखा जाता है मैं 1,32,000 का बिल्कुल 1,32,000 तक रजिस्ट्रेशन लेके आया जिसका ना ही मेरे तनावल ने नाम रखा था वो पटाना के मुकाम पे बढ़ना है उसमें 14 फीडर आ गए 14 फीडर का मतलब है ये 7 फीडर काउंसिल दोनों पार पानी पार आ गई सारी बिजली 220 वोल्ट पूरी हो चुकी है शहर में 2 और खलाबाट में 2 ये सारे फीडर मिला के 14 फीडर बढ़ने से लेकिन मेरे दोस्तों और साथियों सिर्फ मेरी अनाज ने उसने करके मेरे नाल अनाज की खातर मेरी मुखालफत की खातर कि बाबर नवाज ने तनावल का ऐलान कर छोड़ा इसने क्या किया वो तो स्टेशन जाके अपने घर कह गया जिससे 12
آج میں سوال کرنا وہ تناول دے جنہیں لیڈر جنہیں اپنے آپ کے اس علاقے کا لیڈر آختے ہیں جنہیں ادھر ٹھیکیداری کرتے ہیں جنہیں آختے ہیں کہ انہاں غریباں کو ووٹ کرنا اصل بیٹھے بچے میرے دوستوں اور ساتھیوں انہاں دا محاسبہ آج تساں نے کرنا ہے وہ لوگ ذرا غور سے کرو ادھر کتنے نوجوان بیٹھے ہیں جنہیں بے روزگار ہو ووٹاں کا ٹائم آتا ہے راتی ویلے تو سے بوئے ٹکورے جلتے ہیں آن کے پیروں میں چادریں سٹکیاں جلتی ہیں آپ نے سرہ میں ٹکیاں سٹکیاں جلتی ہیں ووٹ تو سکلوں مانگتے ہیں لیکن لگے جل کا ٹھیکیداری کرتے ہیں ٹھیکہ کرتے ہیں اور جس ویلے ٹائم آتا ہے نوکری دا اس ویلے تساں دے بچے نظر نہیں آتے اس ویلے نظر نہیں آتا کہ بالا منیر خان میں بھی نوجوان بے روزگار بیٹھے تھے اس ویلے کیا آختے ہیں میرا پتر بھرتی کر کے لو میرا پاتریہ بھرتی کر کے لو میرا پڑھا بھرتی کر کے لو بھرتی بھی انہوں دی ہوندی ہے گلی بھی انہوں دی بڑھتی ہے روڈ بھی انہوں دا بڑھتا ہے پانی کے بور بھی ان دے کام میں ہوتے ہیں میرے دوستوں اور ساتھیوں ووٹ تو سا مزے انہوں نے اے وار موڑنے کا ٹائم بھی تو سا کون اس میں صرف اللہ ہوتی تسی ہوتو مرے نہ کہ وہاں پہ بدلہ کرنا ہے کیا بدلہ کرنا ہو وعدہ کرتے ہو میرے دوستوں اور ساتھیوں میرا منشور ہے میرے مخالفہ کو کوئی منشور نہیں کہ مستقبل میں کیا کر سکتا بابا نواز کا اللہ نے اقتدار دیتا بابا نواز کا پینل انشاءاللہ جتا کہ میں انشاءاللہ پوری کوشش کرتا کہ ضلع ہری پور کے اندروں ریفر ٹو اعتماد والا کام مقامہ ضلع ہری پور میں ایسا اسپتال بناوا کہ میرے غریب ہری پور تو اعتماد ہے جنہوں نے ہری پور میں لایا وہ اللہ نے 5 سال دیتے کہ میں پوری کوشش کرتا کہ ضلع ہری پور کے اندر ایک جدید قسم کی ایسا اپنے یونیورسٹی بڑھاوا بچیاں سے تاکہ میریاں پہنے دا میریاں بچیاں دی عزت محفوظ ہوئے ادھر کوئی مرد اندر نہ جو لے کے صرف بچیاں اور میریاں اس کے مسا اندر پڑھا کر کوئی مرد اس کے اندر نہ جو لے کے میں ہری پور میں کڑیاں دی یونیورسٹی آسے انشاءاللہ کرتا میرے دوستوں اور ساتھیوں یہ بھی میرے منشور دیس ہے کہ میرے کو 3.5 لاکھ نوجوان بے روزگار ہے میری کوشش ہوتی کہ جڑا رشکئی چلا گیا ادھرو آستا جڑا اکنامک زون آسا جڑا ادھرا تارا میں پڑھنا ہے جس پہ 8 لاکھ نوکری نکل لی ہے لیکن اس وقت یہ مفاد پرست ٹولا جڑا ذاتی فائدہ سے اس وقت اسمبلی میں بولا نہیں یہ ٹولا جس نے تجھ سے حق کی گل نہیں کی تھی اور ہتارا میں جو شیخ خاص کے رشکئی نوشہرہ چلی گئی ہے ان میں کوشش کرتا کیونکہ مرکز میں آدھا ہے کہ سی پیک تے جنہیں منصوبے انہوں میں کوشش کرتا کہ ایسا جنہا چاہی کسی کو جنہا علاقہ ہے وہ چائنیز کا بھی بڑا پسند ہے مین روٹ ہوتے بھی ہے وہ کوشش کرتا کہ ایسا انڈسٹری کا نوہ ایک زون منظور کرا ہوتا ہے کہ میرے نوجوانہ کو اس کے اندر نوکری ملے میں پوری کوشش کرتا انشاءاللہ اور میرا رب میری مدد کرتی کہ میں پاکستان کے محکمے کے اندر اپنے ہری پور کے نوجوانوں سے کوٹا مختص کراوا تاکہ میکسیمم نوجوان میرے جو ڈگریاں چاہے جو روڈا دے پھرتے انہاں سے کوئی بہترین سسٹم ہو کے تاکہ وہ ادھر ادھر در بدر کے ٹھوکرا نہ کھاؤ میرے دوستوں اور ساتھیوں میرے مخالفہ کو پوچھو تو آخر ووٹ ایسا دیو تاکہ اسی عمران خان نہ پار کرتے نہیں کرتا باہر وہ نکل رہا باہر عمران خان کے باہر آنے نال آیا تو اس کے بچے میں نوکری الگ سن آیا اس کے باہر آنے نال تو سب کو اسپتال بن سی آیا اس کے آنے نال ادھر علاقے میں ترقی ہو سی ادھر اللہ کا بھی پوچھو جس کا نظر ہی نہیں اگلا وزیراعظم کون ہے تو آخری میاں نواز شریف میرے دوستوں اور بزرگوں پھر آپ کا ووٹ کیوں ضائع کرو بابر خان زندہ باد بابر خان زندہ باد مسلم لیگ نور زندہ باد مسلم لیگ نور زندہ باد نواز شریف زندہ باد پھر میرے دوستوں اور بزرگوں پھر آپ کا ووٹ کیا ضائع کرتے ہو پھر میرے دوستوں اور بزرگوں میں اپنا ووٹ ضائع نہ کرو اپنا ووٹ بابر نواز کے نام سے کاسٹ کرو شیر کے نام سے مورا لاؤ تاکہ میں اتنی لیڈ دے کے پیجو کہ مجھے سے میں میاں نواز شریف
تو ادھر بار بار فون آدیاں کہ انشاءاللہ اساں دے کے گلاں بھی ہوندیاں رہسن تے ملتے بھی رہسن لیکن آج تو ٹوٹل 21 دن رہ گئے ہن 21 دن تو سارے نے محنت کرنی ہے تو نے شیر کے نشان نہ سے محنت کرنی ہے انشاءاللہ تسی محنت کر سو اگلے 5 سال میں محنت کر سو اللہ پاک تو سارے کی اس میں اضافہ کرے اللہ پاک اس اتحاد اتفاق قائم رکھے اللہ پاک تو سارے کو غم